یہاں پر اور آگے ارشاد فرمایا جواب دینے کے حوالے سے، یہ لوگ، یہ شراب پینے والا یا گناہ میں ملوث شخص یا جوا کھیلنے والا یا شطرنج کھیلنے والا، یہ لوگ اگر خود سے سلام کریں تو ان کا جواب دیں، یہ جائز ہے۔ لیکن اگر جواب نہ دینے سے انہیں اگر شرم محسوس ہوتی ہے اور گناہ ترک کرنے کی طرف مائل ہوتے ہیں تو جواب نہ دیں، جواب نہ دیں۔ اگر وہ کچھ شرم ان کے اندر عار محسوس ہوتی ہے تو جواب نہ دیں، تاکہ انہیں شرم محسوس ہو اور وہ ترک گناہ کی طرف مائل ہو جائیں۔ اسی طرح ان لوگوں میں جو جوا، گناہ میں ملوث ہو، جوے میں مصروف ہو، شراب پینے میں مشغول ہو، شطرنج کھیلنے میں مصروف ہو، تو ایسے لوگوں کو بھی اگر آپ کے سلام کرنے کی وجہ سے شرم و حیا آتی ہے اور وہ گناہ چھوڑنے کی طرف مائل ہوتے ہیں، تو اس حوالے سے ان کو ترک گناہ کی طرف مائل کرنے کے لیے سلام کیا جا سکتا ہے۔ اور آخر میں ارشاد فرمایا کہ اگر کسی مسلمان بھائی نے دوسرے